وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد. وقال من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة يا معشر الشباب. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا. سید عبد القادر صاحب میں نے اپنی موکلہ منیار صالحہ بنت عبد الوارث کو 10,000 روپے مہر کے عوض میں آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ اے جناب، محمد ظہور ابن مطیع اللہ منیار صاحب، میں نے آپ کی موکلہ منیار صالحہ بنت عبد الوارث کو 10,000 روپے مہر کے عوض میں اپنے نکاح میں قبول کیا. قبول کیا. الفاتحہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعدن الجود والكرم والہ الكرام وابنہ الكریم وبارک وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا الله يا رحمن يا رحيم، ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما دے. آمین. اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے. آمین. جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما دے. یا اللہ، دولہا دلہن کے درمیان ایسی محبت عطا فرما جو محبت تو نے اپنے محبوب اور ان کی پاک ازواج کے درمیان پیدا کر دی تھی. یا اللہ، دولہا دلہن کے درمیان اور ہم سب کی ازدواج زندگی میں ایسی محبت عطا فرما جو محبت تو نے مولا کائنات اور سیدہ فاطمۃ الزہرا کے درمیان پیدا کی تھی. یا اللہ، دونوں خاندان میں محبت اور مودت عطا فرما، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، ان رشتے میں دوام عطا فرما، استحکام عطا فرما. ان کی نسلوں میں قیامت تک عشاقان رسول پیدا فرما. انہیں حاسدین کے حسد سے بچا، ظالموں کے ظلم سے بچا، اشرار کے شر سے بچا. یا اللہ، قوم کی جتنی بیٹیاں رشتہ ازدواج سے محروم ہیں، قوم کی ہر بچی کو اچھی ازدواجی زندگی نصیب فرما. ہم سب کی ازدواجی زندگی میں بھی خوشگوار تعلقات عطا فرما، محبت اور مودت عطا فرما، حاضرین کی تمام جائز مرادیں پوری فرما. یا اللہ، دولہا دلہن کو ایسی خوشیاں عطا فرما کہ کبھی خزاں نہ آئے، کبھی غم نہ آئے ان کی زندگی میں. یا اللہ، ہم سب کے حال پر رحم فرما، ایمان و سنیت پر زندگی دے، ایمان پر مدینہ منورہ میں خاتمہ بالخیر عطا فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله الكرام أجمعين. صلاة وسلام عليك يا جد الحسن والحسين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.